الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. محترم سامعین، حضرت امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ، ان کی والدہ ماجدہ کا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں مال غنیمت میں آنا، اور پھر ان کا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کا ہونا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت کے درمیان آپس میں پیار، محبت، الفت اور بھائی چارہ تھا. اور اسی طریقے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت خلافت حقہ تھی، کیونکہ سامعین، اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت درست نہ ہوتی تو اس میں جو جہاد کیے گئے وہ بھی درست نہ ہوتے، اور ان میں جو مال غنیمت حاصل کیے گئے وہ بھی درست نہ ہوتے. پھر اسی طریقے سے یہ جو نکاح ہوا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بی بی شہربانو سے، تو یہ کس طریقے سے درست ہوگا؟ اور یہ جو واقعہ ہے نا سامین، کہ بی بی شہربانو کا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں مال غنیمت میں آنے کا، اور پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کے ہونے کا، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں شیعہ حضرات کی معتبر کتاب کے اندر یہ لکھا ہوا ہے. مثلاً یہ اصول کافی سامین ہے، اس کے اندر بھی یہ واقعہ لکھا ہوا ہے، اور اسی طریقے سے یہ منتحل اعمال ہے شیعہ حضرات کی معتبر کتاب، اس کے اندر بھی یہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے بی بی شہربانو کو سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں دے دیا، اور ان کا حق مہر بھی بیت المال سے ادا کیا گیا. تو اس حوالے سے دیکھیں سامعین، یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور اسی طریقے سے ان کی اولاد سے، کتنی محبت تھی.